لوكال سينجر ہونے ادھر کے کارواں رکتے نہیں کارواں کا مطلب ہی ہے چلتے جانا تو میں اب باقاعدہ تقریب کا آغاز کرنے سے پہلے تلاوت کلام پاک کے لیے جناب زمان بٹ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک پیش کریں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والعجز من الأموال والأنفسهم والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إلا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله زمان بٹ صاحب تلاوت کلام پاک پیش کر رہے تھے حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دو شعر میں ہی بول دیتا ہوں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بلغ اللولا بے کمالہی بلغ اللولا بے کمالہی
كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله. جس کے بعد میں گجرات سے ہی تعلق ہے خالد میوزک گروپ اینڈ اکیڈمی کی طرف سے ان سے گزارش ہے کہ وہ ایک بار پھر ملی نغمہ پیش کریں. سن سن سن